अस्सलाम वालेकुम जी। अल्लाह बख्शे, दादा जी बहिश्ती जो थे वो बड़ी कमाल की शख्सियत थे, पहलवान थे जवानी के अंदर। और जो है वो मेरे लाशऊर के अंदर या याददाश्तों के अंदर उनका जो एक बहुत अक्स है वो ये है कि उन्होंने एक जो क्या कहना चाहिए डांग है एक क्लब उसको अंग्रेज़ी में कह सकते हैं। डांग जो है सोटा है, उसके ऊपर जो है वो कपड़ा लपेटा हुआ है, कपड़े के ऊपर आग दहक रही है और वो भागे चले जा रहे हैं। अब इसका ये मतलब नहीं है कि वो कहीं पे आग लगाने जा रहे थे। वो बुनियादी तौर पे उस वक्त मोहल्ले में एक बहुत बड़ा वो छत्ता था, डूमना जिसको कहते हैं। तो डूमने को किसी ने छेड़ दिया था और वो डूमने ने एक शख्स के ऊपर हमला कर दिया था। उस बंदे को उन मक्खियों के हमले से बचाना था और वो आग के ज़रिए बचाया जा सकता था और वो भागे चले जा रहे। मेरे लाशऊर के अंदर यही है। उन्होंने बहुत प्यार किया हुआ मुझसे, अल्लाह ताला उनको करवर करवर जन्नत नसीब करे। लेकिन उनकी एक तरबियत थी वो ये कि किसी का भला करना है और किसी के लिए नुकसानदेह नहीं होना। ठीक है, आप किसी का भला कर सकते हैं तो कर दें, वरना किसी के नुकसान में आपका नाम नहीं आना चाहिए। इस पर कई दफ़ा डांट भी पड़ी। ठीक है, मोहल्ले में गली में से गुजरते हुए किसी बच्चे को हमने बट्टा मार देना तो घरों पे आ जानी भाषा। लेकिन ये तरबियत होती है बच्चों की, बचपन से तरबियत होती है। ये तमहीद मैंने इसलिए बांधी कि जो है आज एक बहुत बड़ा फ़ैसला आया है इस्लामाबाद के अंदर सेशन कोर्ट से, और वहाँ पे शाहनवाज़ नामी एक शख्स को अपनी बीवी को कत्ल करने के इल्ज़ाम के अंदर मुजरम साबित होने पर सज़ाए मौत दी गई है और साथ में 10 लाख रुपया जुर्माना किया गया है जो उस खातून के लवाहिकीन को अदा किया जाएगा। खातून का नाम सारा इनाम था। सारा इनाम बैरून मुल्क थी, मुकीम एक खातून थी। वो दुबई में काम करती थी और कनाडा की उसके पास शहरियत थी। उसने ऑनलाइन जो था शाहनवाज़ साहब को ढूंढा और उनका आपस में ऑनलाइन जो है वो इश्क चला, और इश्क और मुश्क छुपाए नहीं छुपते। और यूँ वो खातून जो थी उसने पाकिस्तान आके शाहनवाज़ साहब से शादी फरमा ली। फिर वो जाके दुबई में काम करती रहीं और पैसे कमा कमा के इनको भेजती रहीं। ये उसके ऊपर गुलछरे उड़ाते रहे। फिर एक वक्त आया जब उन्होंने कहा कि मैंने आपको पैसे दिए थे कि यहाँ पे हमने एक बहुत बड़ी फार्म हाउस बनाना है, तो उस फार्म हाउस का क्या बना। उसके ऊपर दोनों के दरमियान तलखी हुई और शाहनवाज़ ने सारा इनाम को, जो उसकी बीवी थी, वेट लिफ्टिंग के जो डंबल होते हैं वो डंबल मार मार के उसको कत्ल किया और किचन के वो जो टब होता है उसके अंदर उसकी लाश पाई गई। शाहनवाज़ साहब कौन हैं? ये अयाज़ अमीर साहब के साहबजादे हैं। अयाज़ अमीर साहब जो हैं वो मीडिया के ऊपर बैठ के आप उनसे दुनिया भर के मामलात जो हैं उनके ऊपर राय ज़नी करवा सकते हैं। अयाज़ अमीर साहब जो हैं वो आपको बता सकते हैं कि फ़लाना करप्ट है, फ़लाना अखलाकी हवाले से भी करप्ट है, और फ़लाना जो है उसका किरदार भी अच्छा नहीं है और वो बदनवान भी है और माली हवाले से भी करप्ट है। और वो रियासत मदीना की बात भी करेंगे और आपको बताएंगे कि रियासत मदीना कैसी होती थी, और इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी की ऑल आउट सपोर्ट में भी जाएंगे। लेकिन इमरान खान साहब के जितने भी सपोर्टर होते हैं वो किरदार के हवाले से इसी तरह के बखील होते हैं। उनके जब किरदार के मतलब दो वो हो नहीं सकता कि इमरान खान की सपोर्ट करने वाला बंदा 2 नंबर ना हो। ठीक है, और ये आप इसकी 2 नंबर ही मुलाहिजा करें। अयाज़ अमीर साहब की अंग्रेज़ी पढ़ें तो क्या वो मतलब क्या होता है जी वो तस्नीम और क्या फ़्लो है उसके अंदर और क्या उसकी डिक्शन होती है, और वो दुनिया भर के मामलात सुलझाते फिर रहे हैं। लेकिन एक साहबजादे की तरबियत ऐसी नहीं कर सके कि वो एक औरत को, भले वो माँ हो, भले वो बहन हो, भले वो बेटी हो, भले वो बीवी हो, उसकी शान शान इज़्ज़त दे सके। यानी देखिए शाहनवाज़ साहब जो हैं उनके दादा और अयाज़ अमीर साहब के वालिद जो हैं
ان کی جن حالات کے اندر وہاں پہ موت واقع ہوئی اور جس طرح کے واقعات، جس طرح کی ان کی موت کا واقعہ زبان زد عام ہے، میری جو ہے وہ اجازت نہیں دیتی اخلاقیات کہ میں اس کا تذکرہ کروں یا اسے دہرانے کی بھی جرت کروں، کیونکہ وہ بہت ہی اندوہناک بھی نہیں کہنا چاہیے، بہت ہی کری واقعہ ہے۔ آپ کسی بھی چکوال کے بندے کو پوچھ لیں کہ ایاز امیر کے والد صاحب کیسے مرڈر ہوئے تھے، تو آپ کو وہ اسی وقت وہ پورے کا پورا واقعہ سنا دے گا، ٹھیک ہے۔ اور اس دادے کا پوتا جو ہے وہ ایسا ہی ہونا چاہیے تھا، اس میں کوئی نہیں ہے۔ اب اس کیس کے اندر آپ قطعی طور پہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ شاہ نواز صاحب کو اس وجہ سے یہ سزا دی گئی ہے یا دلوائی گئی ہے کہ وہ پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں، یا ان کے والد گرامی میڈیا پہ بیٹھ کے اور لکھتے ہیں جب یا بولتے ہیں، وہ عمران احمد خان نیازی کی حمایت کے اندر ننگی تلوار بنے ہوتے ہیں اور گھوم گھوم کے آتے ہیں اور دائیں سے آتے ہیں بائیں سے آتے ہیں۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے، کیونکہ یہ بالکل ایک اور معاملہ ہے، ذاتی معاملہ نہیں رہا۔ جب آپ نے کسی شخص کی، فرد کی، بھلے وہ آپ کے حبالہ نکاح میں ہی تھی خاتون، جب آپ نے اس کی جان لی تو ریاست اس امر کی اجازت نہیں دیتی۔ شادی جو ہے وہ سول کانٹریکٹ ہوتا ہے دو فریقوں کے درمیان، اور یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ دوسرے فریق کو مار کے ختم کر دیں، کیونکہ کانٹریکٹ جو ہوتا ہے وہ دو افراد کے درمیان ہوتا ہے اور اس کے اندر کوئی برابری بھی ہوتی، تو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ دوسرے کو ڈھاس کر کے ختم کر دیں، اور ڈھاس کر کے بھی ختم کر دیتے تو چلیں کوئی حرج نہیں تھا۔ جس طرح کی خوفناک موت، یار ایک ڈمبل سے تو جان نہیں نہ نکلتی، پتہ نہیں یہ شخص کتنی دیر تک اس کو مارتا رہا ہوگا، ٹھیک ہے، اور اس نے کتنی مزاحمت کی ہوگی کہ بیڈ روم میں بھی خون تھا، جو بیڈ روم کا جو پات ہوتا ہے وہاں پہ بھی خون کی ندیاں بہہ رہی تھیں، اور پھر آخر میں لاش جو ملتی ہے وہ باتھ روم کے ٹب میں سے ملتی ہے، تو کتنی کا مزاحمت کی ہوگی اس بچی نے، ٹھیک ہے۔ اس سے ایک یہ بھی ہے کہ یہ جو آن لائن والے ڈرامے ہیں، ہمارے بچے بچیاں شادی کے نام کے اوپر جو ہے اس طرح کی ایپس وغیرہ کے ذریعے اپروچ کرتے ہیں، اس کے اوپر بھی والدین کو ایڈوائز کرنی چاہیے اپنے بچوں کو، اور میں بھی ایک والد کے طور پہ ہی یہ بات کر رہا ہوں کہ یہاں پہ اس طرح کے دھوکے بھی نکل آتے ہیں، اور ہر چمکنے والی چیز سونا نہیں ہوتی۔ ہر شخص جو ٹی وی پہ بیٹھ کے بھاشن دے رہا ہوتا ہے، لازمی نہیں ہے کہ اس کا ذاتی کردار بھی اسی امر کا حامل ہو۔ اس کا ذاتی کردار اس طرح کا خوفناک بھی ہو سکتا ہے، اور جو کہ ایک ٹریجک سانے کے اوپر بھی منطق ہو سکتا ہے۔ میں صرف یہ بات کہنے کی جسارت کرنا چاہ رہا ہوں کہ میرے خیال کے اندر یہ سانیہ کسی اور کے اوپر ہوتا تو وہ یہ ٹی وی پہ بیٹھ کے بھاشن دینے کا عمل ہے، کم از کم یہی ختم کر دیتا۔ اتنی اخلاقیات تو بندے کے اندر ہونی چاہیے نا کہ ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے وہ پوری دنیا کو جو درست کرنے کے کرتا ہے وہی ختم کر دے، کیونکہ تربیت اس کی جس گود میں ہوئی ہے یا جس ماحول میں ہوئی ہے وہ تو اسی امر کا متقاضی تھا کہ وہ اس خاتون کے ساتھ جو ہے وہ نشاط انگیز لمحات بھی گزارے اور پھر اس کو قتل بھی کر دے، کیونکہ باپ کی بھی یہی روایات سننے میں آئی ہے اور پولیس کے پاس باقاعدہ مقدمات بھی پہنچے، اور دادا تو ماشاءاللہ اس راستے کے اندر جان سے گزر گئے تھے۔ تو بہرحال جو بلڈ سٹرین ہوتی ہیں، جو خون ہوتا ہے، اس کے بھی کچھ اثرات ہوتے ہیں، تو باپ دادا کا خون جو تھا وہ اسی امر کا متقاضی تھا، وہ ہوا ہے۔ وہ چونکہ فوج سے بھی بھگوڑے ہیں ایاز امیر صاحب، تو عین امید ہے کہ وہ وہاں کے بھی کچھ اپنے ذرائع استعمال کریں، اور ہائی کورٹ کے لیول پہ اب اس کی اپیل جانی ہے۔ مرڈر ریفرنس اس کو کہتے ہیں، مرڈر ریفرنس جانا ہے، اور مرڈر ریفرنس جب تک سماعت نہیں ہو جاتا تب تک انہوں نے جیل میں رہنا ہے، اور اس وقت جو ہے وہ 2018-19 کے مرڈر ریفرنس جو ہے وہ ہائی کورٹس میں چل رہے ہیں، کم از کم لاہور ہائی کورٹ کی حد تک تو میں عرض کر سکتا ہوں کہ 2018-19 کے مرڈر ریفرنسز چل رہے ہیں، تو اس کی باری 27-28 تک آئے گی۔ تو مرڈر ریفرنسز جب جو ہیں وہ آئے گا، پھر اگر اس میں سزا برقرار رہتی ہے، جس کا کہ واضح امکان ہے، تو اس کے بعد جو ہے پھر یہ سپریم کورٹ جائے گا،
اور 2000 کافی دیر لگ سکتی ہے اس کے اندر۔ بہرحال جی سارا انعام کو تو انصاف نہیں ملا، وہ تو بیچاری چلی گئی، اس کے ورثہ جو ہیں ان کو انصاف ملا ہے، اور جس طرح اس کے ورثہ اس کیس کی پیروی کرنے کے لیے پاکستان آتے تھے اور یہاں پہ کچھ گنڈا نما عناصر مختلف اداروں کا نام لے کر ان کو ڈراتے دھمکاتے تھے، امید ہے کہ وہ سلسلہ بھی اب رک جائے گا یا بڑھ جائے گا، کیونکہ ہائی کورٹ میں اپیل جو ہوگی اس کے خلاف کھڑا ہونے سے بھی تو روکنا ہوگا۔ تو لیٹس سی پاکستان کی سول سوسائٹی کیسے ایکٹ کرتی ہے۔ ایک قاتل اپنے انجام کو پہنچا ہے، ایک غیر ذمہ دار شرابی شخص جو ہے اس کی تربیت کے نتیجے میں اس قاتل نے ایک معصوم خاتون کی جان لی ہے جو کہ دنیا کے اس جنگل میں پھول چننے نکلی تھی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔